اللهم لك الحمد كله ولك المن كله لك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله ولك الفضل كله وإليك يرجع الأمر كله وإليك أسعد الكلم الطيب كله اللهم لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالإيمان لك الحمد بالقرآن لك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا رضيت لك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد حمدا حمدا اللهم لك الحمد حمدا حمدا اللهم لك الشكر شكرا شكرا عدد الشفع والوتر اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحق الله ما ضاق أمر إلا فرجه الله اللهم إنا نسألك الفوز في يوم القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء يا ذا المن والعطاء يا سميع الدعاء يا رافع السماء اللهم لا تردنا خائبين بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم لو إن كنت كتبتنا في السعداء فأثبتنا فيها وإن كنت كتبتنا في الأشقياء فامحنا عنه واكتبنا في السعداء فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں ہمیں ہمارے جرموں پر اقرار ہے ہم جیسا گنہگار نہ تیری زمینوں نے دیکھا نہ تیرے آسمانوں نے دیکھا نہ تیرے فرشتوں نے دیکھا نہ حل اور حرم نے دیکھا نہ بارش کے قطروں نے دیکھا اور نہ فصلوں نے دیکھا اور ہم نے تجھ جیسا کریم آقا بھی نہیں دیکھا ہے ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں روزے دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں مال و منال دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں مسجد میں آنے کی توفیق دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں جماعت میں نکلنے کی توفیق دیتا رہا اے اللہ جہاں آپ نے اتنا کرم فرمایا ہے ایک کرم اور فرما دے جتنا مجمع اس وقت میں اس مسجد میں آمین کہہ رہا ہے اور ہماری اس دعا پر دنیا بھر میں جہاں کہیں آمین کہی جائے ہم سب کی قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو تو قبول فرما لے ہم سب کی قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو قبول فرما لے اے اللہ اچانک کا خیر ہمیں نصیب فرما اچانک کے شر سے تو ہماری حفاظت فرما اچانک کا خیر ہمیں نصیب فرما اچانک کے شر سے تو ہماری حفاظت فرما اے اللہ ہمارا کھویا ہوا دین ہمیں واپس دے دے کھویا ہوا قرآن واپس دے دے کھوئی ہوئی عزتیں واپس دے دے کھویا ہوا دعوت کا کام واپس دے دے اے اللہ ہمیں قلب سلیم عطا فرما ہمیں قلب سلیم عطا فرما اے اللہ ہمیں قلب سلیم عطا فرما اور قلب سقیم سے تو ہماری حفاظت فرما قلب سقیم سے حفاظت فرما اے اللہ جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہو یا دعاؤں کے لیے خطوط میں لکھا ہو یا جن کا ہم پر کسی قسم کا حق اور احسان ہو یا جو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہتے ہوں یا مائیں بہنیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرتی رہتی ہوں ہماری ساری دعاؤں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما اے اللہ پورے سدھ پور والوں کو قبول فرما یہاں کے ذرے ذرے کو قبول فرما اور قرب و جوار کی بستیوں کو قبول فرما جتنے بھی آئے ہیں ان سب کو تو قبول فرما اے اللہ ہواؤں کے ساتھ جو خیریں آتی ہیں وہ خیریں ہم سب کے لیے مقدر فرما اور ہواؤں کے ساتھ جو برائیاں آتی ہیں ان برائیوں سے آفر سے تو ہماری حفاظت فرما اے اللہ ہمیں دونوں جہاں کی ذلت و رسوائی سے پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ موت کا آنا یقینی ہے دنیا کو چھوڑنا یقینی ہے تجھے منہ دکھانا یقینی ہے جب دنیا چھوڑ کر ہم تیری طرف آ رہے ہوں اے اللہ ہمارے ہنسنے سے پہلے آپ ہنس کر ہماری ملاقات کر رہے ہو تو اس کے غیب سے صورت و شکل پیدا فرما اے اللہ طلحہ ابن برہ کا انتقال ہوا حضور ان کی قبر پر گئے اور کہا کہ یہ طلحہ ابن برہ ہے یہ تیرا بندہ ہے میرا امتی ہے
یہ دنیا چھوڑ کر تیرے پاس آیا ہے، اے اللہ اس کے ہنسنے سے پہلے تو ہنس کر ملاقات کرنا۔ وہ دعا طلحہ ابن برا کے لیے آپ نے قبول کی تھی، یہی دعا تو ہم سب کے لیے قبول فرما لی۔ اے اللہ جن کے لڑکے اور لڑکیاں شادی کے لائق ہوں، غیر شادی شدہ ہوں، بہترین جوڑوں کا ان کے لیے انتظام فرما۔ جو بے اولاد ہوں، نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما۔ جن کے اولاد تو ہیں مگر نافرمانے، ان کی نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ اے اللہ جن کے لڑکے لڑکیاں شادی کے لائق ہیں، بہترین جوڑوں کا انتظام فرما۔ اس امت کے لیے حلال بستروں کا انتظام فرما، حرام بستروں سے اس امت کو نجات دے دے۔ اے مولا کریم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے خیر کے لائن کی دعائیں مانگی ہیں، وہ ساری ہم سب کے لیے مقدر فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہیے ہو ان شرور سے ہماری حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، میری تشکیل پر جو روزانہ 313 مرتبہ یا اس سے زیادہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دے، اے اللہ اس کی ساری دعاؤں کو قبول فرما اور اس کی ساری جائز مرادوں کو پوری فرما۔ اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، مگر تجھے دینا تو آتا ہے، اپنے کرم سے تو عطا فرما، اپنے فضل سے عطا فرما۔ جمعہ کے دن درود شریف پڑھنے کو بہت کہا گیا ہے، اے اللہ جب تک ہوائیں چلتی رہیں تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، جب تک سمندروں میں پانی باقی رہے تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، جب تک جنت جہنم باقی رہے تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ جب تک بیت المعمور باقی رہے تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، جب تک قمریاں اور بلبلیں چہچہاتی رہیں تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، اور اے اللہ سمندروں کے وزن کے برابر تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، پہاڑوں کے وزنوں کے برابر تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، اور جتنے بارش کے قطرے ہیں ان کے تعداد کے برابر تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، اور جتنے درختوں کے پتے ہیں ان کے تعداد کے برابر تیرے نبی پر رحمتیں نازل فرما، اور تیری شاہ نشان رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ جس کرم سے آپ نے ہمیں یہاں جمع کیا، اسی کرم سے جنت الفردوس میں ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے ساتھ تو ہم سب کو جمع فرما دے۔ ہمارے یہاں آنے کو قبول فرما، یہاں سے جانے کو قبول فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرما، اور جس کے دل میں جو جائز مرادیں ہوں عافیت سے ان کے جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ سبحان ربنا رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ بھائی دیکھو مجمع بہت ہے، میں سب سے مصافحہ نہیں کر سکتا، میں سلام کرتا ہوں، آپ سلام کا جواب دے دیں، اور پھر سنت کے بعد مجھے یہاں سے جانے کے لیے جگہ دے دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔